बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चंद दिन पहले हमने डॉक्टर अशरफ आसफ जलाली साहब की एक वीडियो के ऊपर कलाम किया, जिसमें डॉक्टर साहब लहमु लहमी दमुहु दमी का सिराहतन इनकार कर रहे थे। तो मेरी उस वीडियो के ऊपर बहुत सारे अहबाब ने, बहुत सारे उलमा ने कुछ सवाल किए और कुछ अहबाब ने एतराज़ात किए, क्योंकि अल्लाह के फजल करम से हमारा इदारा जामिया इस्लामिया रहमानिया में हिफ्ज़ के साथ साथ तंज़ीमुल मदारिस अहले सुन्नत पाकिस्तान के निसाब के तहत दरस निज़ामी का कोर्स भी कराया जा रहा है। तो बच्चों के साथ पेपरों में मसरूफ़ अमल थे, इस वजह से इसके ऊपर मज़ीद कलाम ना कर सके। आइए देखते हैं कि जिस हदीस मुबारक का डॉक्टर साहब सिराहतन इनकार कर रहे हैं, लहमु लहमी दमुहु दमी, यकीन कुतुब अहादीस में मुहद्दिसीन ने इस हदीस मुबारक को लिया है। सबसे पहले अल-मुअज्जमुल कबीर को आप उठा कर देखें, तारीख़ दमिश्क को उठा कर देखें, कुनूज़ुल हक़ाइक़ लिल मुनावी को उठा के देख लें, और इमाम तिबरानी ने अल-मुअज्जमुल कबीर के अंदर इस हदीस मुबारक को ले के आए हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान आली शान हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मरवी है। मोमिनों की माँ उम्मुल मुमिनीन हज़रत उम्मे सलमा कहती हैं, मैं घर में थी, नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये अली है, इसका खून मेरा खून, इसका गोश्त मेरा गोश्त है, और अली को मुझसे वही निस्बत हासिल है जो हज़रत हारून को हज़रत मूसा से है, बाजुज़ इसके कि मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा। ये हदीस मुबारक अल-मुअज्जमुल कबीर के अंदर इमाम तिबरानी ने नकल किया है, और इमाम तिबरानी ही से हाफिज़ नूरुद्दीन हैसमी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने मजमू ज़वाइद में भी ये हदीस मुबारक इमाम तिबरानी से आपने नकल की है। दीगर मुहद्दिसीन ने भी इस हदीस मुबारक को नकल किया, लेकिन अगर हम ये बात कर लें, सिर्फ इमाम तिबरानी को सामने रख लें, हाफिज़ नूरुद्दीन हैसमी रहमतुल्लाह ताला अलैह को सामने रखें, तो ये तो दोनों मुहद्दिस हदीस मुबारक को ले रहे हैं और इसके ऊपर कलाम कर रहे हैं। अब ज़रा गौर करें, वो अहबाब जो कहते हैं आला हज़रत अज़ीमुल बरकत अज़ीमुल मर्तबत परवाना शम्म रिसालत मुजद्दिद दीन व मिल्लत अशा इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी अलैहि रहमा ने इस हदीस मुबारक को मौजू लिखा है और इसका इनकार किया है। तो हम इसके ऊपर ये कलाम करेंगे और ये बात आपके सामने अर्ज़ करेंगे। हो सकता है कि आला हज़रत के पास इमाम तिबरानी की सनद ना पहुँची हो, यह भी हो सकता है कि इमाम तिबरानी ने जो रिवायत नकल की है ये आला हज़रत की नज़रों से ना गुजरी होगी, उन्होंने इसको नहीं देखा होगा, ये सनद उन तक नहीं पहुंची होगी। अगर यही बात को सामने रख दिया जाए तो वो अहबाब जो कहते हैं कि आला हज़रत ने इनसे मना किया है, तो उनको बड़े प्यार से यार्ज़ करूँगा कि आला हज़रत की ये बातें तो हमको बड़े ज़ोर से याद आ जाती हैं। क्या आला हज़रत ने नमाज के बाद ज़िक्र बिल जार के कायल थे या कायल नहीं थे? यकीनन आला हज़रत ज़िक्र बिल जार के कायल नहीं हैं, और आला हज़रत कहते हैं कि जिस भी नमाज के बाद बुलंद आवाज़ से ज़िक्र किया जाए वो ज़िक्र नहीं होना चाहिए, आप उसके कायल नहीं हैं। मस्जिद के अंदर जो अज़ानें दी जाती हैं, आला हज़रत ने क्या गालिबन वाजिबुल इआदा इनको लिखा है या नहीं लिखा है? क्या इसके कायल हैं? तीसरे के ऊपर जो खाना खाया जाता है, इसके हवाले से आला हज़रत क्या लिखते हैं? फोतकी के ऊपर जो खाना खाया जाता है, इसके हवाले से आला हज़रत क्या लिखते हैं? चैन वाली घड़ी पहनकर नमाज पढ़ने के हवाले से आला हज़रत का क्या मौक़िफ़ है, आला हज़रत का क्या फ़तवा है? यहाँ पर हमें आला हज़रत याद नहीं आते, लेकिन आला हज़रत याद आते हैं तो ऐसे मामले के ऊपर याद आते हैं। तो फिर फ़ैसला आपने करना है। डॉक्टर अशरफ आसफ जलाली साहब, आपके रुफ़का, आपके शागिर्द, फ़ैसला आप कर लें। एक तरफ इमाम तिबरानी इस हदीस मुबारक को ले रहे हैं, हाफिज़ नूरुद्दीन हैसमी ले रहे हैं, और आला हज़रत इसे मौजू कह रहे हैं। अब दो रवायतें हमारे सामने आ गई कि एक हदीस के कायल हैं और एक हदीस के कायल नहीं है। वैसे भी तो आप ख़ताइयों के आईजी हैं, ख़ता की निस्बत आप बड़े जल्दी साबित कर लेते हैं किसकी ख़ता है। तो फिर इस मामले में भी आप ही बता दें कि इमाम तिबरानी से ख़ता हुई है, हाफिज़ नूरुद्दीन हैसमी से ख़ता हुई है, या आला हज़रत से ख़ता हुई है। और हाँ, हाफिज़ नूरुद्दीन हैसमी रहमतुल्लाह ताला अलैह
جب آپ نے امام طبرانی سے یہ روایت لی ہے تو آپ نے اس کے ایک راوی کے اوپر کلام کیا ہے، کہا کہ وہ ضعیف ہے۔ اگر ضعیف کے اوپر بات کی جائے تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت عظیم المرتبت پروانہ شمع رسالت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمہ فضائل میں جمہور کے ساتھ ہیں احادیث لینے میں، ضعیف حدیث فضائل میں لینے میں اعلیٰ حضرت جمہور کے ساتھ ہیں۔ اور علامہ سید شریف الجرجانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے ہیں کہ فضائل میں ضعیف حدیث قابل قبول ہے، اور فضائل میں ضعیف حدیث کی سند میں تساہل جائز بھی ہے۔ اسی طرح امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں شدید ضعیف حدیث بھی ذکر کی جائے۔ اسی کی تصریح کے اوپر امام جلال الدین سیوطی امام سخاوی کی تصریح بیان کر رہے ہیں کہ امام سخاوی کہتے ہیں کہ شدید ضعیف حدیث بھی فضائل میں قابل قبول ہے۔ اور امام احمد بن حنبل، ابن مہدی اور ابن المبارک آپ کہتے ہیں کہ جب ہم حرام اور حلال کے لیے روایات لیتے ہیں تو بہت زیادہ سختی کرتے ہیں، اور جب ہم فضائل کے لیے لیتے ہیں تو بہت زیادہ نرمی کرتے ہیں۔ اب ذرا وہ احباب ذرا اس چیز کا مشاہدہ کر لیں، اعلیٰ حضرت کی کتاب منیر العینین فی حکم تقبیل الابہامین کا مطالعہ کریں تو انہیں ضعیف احادیث کے حوالے سے کافی افاقہ ہوگا۔ اور ڈاکٹر صاحب اپنی اس ویڈیو میں جو کہہ رہے ہیں داماد سسر ہے، سسر داماد ہے، علی محمد ہے، محمد علی ہیں، ڈاکٹر صاحب آپ کو یہاں پر آ کے تو داماد سسر ہے، سسر داماد ہے یاد آ گیا کہ نبی نے کہا کہ علی کا خون میرا خون، علی کا گوشت میرا گوشت۔ اس حدیث مبارکہ کے اوپر تو آپ کو آ کر یہ چیز یاد آ گئی، تو بقول آپ کے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر میری آنکھیں ہیں، تو کیا کوئی کہنے والا یہ بات کہے گا؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی صاحبزادی اما عائشہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ خفیفہ رضی اللہ تعالی عنہا کس کی زوجہ ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ ہیں۔ تو یہاں پر آ کر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ ابو بکر میری آنکھیں ہیں، تو کیا یہاں پر کوئی کہنے والا آ کر یہ کلام کرے گا کہ داماد سسر ہے، سسر داماد ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عمر میرے کان ہیں، ابو بکر کو آنکھوں سے تشبیہ دی، عمر کو کانوں سے تشبیہ دی، اور نبی نے فرمایا میرے کان عمر ہے۔ تو اب یہاں پر بھی آ کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی کیا نبی کی زوجہ نہیں؟ تو یہاں پر آ کر کوئی کہنے والا یہ نہیں کہے گا کہ داماد سسر ہے، سسر داماد ہے۔ یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ آپ اپنی ویڈیو میں یہ بار بار کہہ رہے ہیں، اگر یہ مان بھی لیا جائے لحم لحمی دمہ دمی کو مان بھی لیا جائے تو کوئی کلام کرنے والا کلام کرے گا کہ داماد سسر ہے، سسر داماد ہے، تو حضرت ابو بکر کے اوپر کلام نہیں کوئی کرے گا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے اوپر کوئی کلام نہیں کرے گا۔ تو یہاں پر آ کر آپ ہی اپنی اصلاح کر لیں، کیا یہ حدیث مبارکہ ہے؟ اس حدیث مبارکہ کے اوپر کلام کریں گے؟ اس حدیث مبارکہ کے اوپر اگر کلام نہیں کریں گے تو پھر آپ بتائیں پھر لوگوں کو ہم کیا جواب دیں گے؟ بقول آپ کے داماد سسر ہے، سسر داماد ہے، تو یہ تو جواب اب آپ نے دینا ہے۔ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام اور عقائد اہل سنت کو آپ اور آپ کے رفقا اور آپ کے تلامسہ بڑے دھڑلے سے بیان کرتے ہیں کہ تاجدار اعلیٰ حضرت گولوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا یہ عقیدہ ہے، ان کا یہ نظریہ ہے۔ تو اس معاملے میں آپ کو تاجدار اعلیٰ حضرت گولوی کی فکر نظر نہیں آئی؟ ان کا عقیدہ آپ کو نظر نہیں آیا؟ تاجدار اعلیٰ حضرت گولوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس حوالے سے کیا بیان کر رہے ہیں؟ پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کیا کہتے ہیں؟ مہر علی ہے حب نبی، اور حب نبی ہے مہر علی، لحموں کا لحمی جسموں کا جسمی فرق نہیں ماں بین پیا، لحموں کا لحمی جسموں کا جسمی فرق نہیں ماں بین پیا۔ اعلیٰ حضرت گولوی تو اس حدیث مبارکہ کو لے رہے ہیں اور وہ اس کو بیان بھی کر رہے ہیں، اور اعلیٰ حضرت عظیم البرکت عظیم المرتبت پروانہ شمع رسالت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمہ نے جلد نمبر 22 صفحہ نمبر 420 عجیب اتفاق ہے
کہ 420 کے اوپر اعلیٰ حضرت آ کر مولویوں کی 420ویاں عیاں کر رہے ہیں اور سخت قسم کے احکام کو بیان کر رہے ہیں، تو اس کا مطالعہ کریں، تو اس کا مطالعہ کریں، اس فتوے کا مطالعہ کریں۔ نبی کا جو فرمان لے کر آئے ہیں اعلیٰ حضرت، کس قدر وہ فرمان لے کر آئے ہیں، بس اس کی ترجمانی ہم ان الفاظ میں کہہ کے اپنی بات کو ختم کر رہے ہیں کہ اتنا نہ اکڑ، نہ اتنے جذبات میں رہ، حد سے نہ گزر، دائرہ ذات میں رہ، ایک قطرہ ناپاک نصب ہے تیرا، اوقات یہی ہے تیری، اوقات میں رہ، تازہ رہے گا ہمیشہ آل نبی کا چمن، تازہ رہے گا ہمیشہ آل نبی کا چمن، اجڑ گیا ہے محمد کی آل کا دشمن، عقل ہووے شعور ہووے نہ بندہ آل رسول تو دور ہووے، عقل ہووے جو اس فتوے کا لب لباب بن رہا ہے، عقل ہووے شعور ہووے نہ بندہ آل رسول تو دور ہووے، آل رسول نو منن دی ہکو شرط ہے، پیو دا پتا ضرور ہووے۔